ناظرین، جیسا کہ آپ کو پتا کہ شیخ صاحب کو وفات پائے ہوئے 11 مہینے سے بھی لگ بھگ اوپر ہو چکے ہیں، ان کی یاد میں آج یہ ویڈیو آپ تک آ رہی ہے. ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام دے. روپ میں جب نور کا ظہور ہوا، بشر کے روپ میں جب نور کا ظہور ہوا، بشر کے روپ میں جب نور کا ظہور ہوا، بشر کے روپ میں جب نور کا ظہور ہوا، بشر کے روپ میں جب نور کا ظہور ہوا، جہاں میں روشنی پھیلی اندھیرا دور ہوا، جہاں میں روشنی پھیلی اندھیرا دور ہوا، جہاں میں روشنی پھیلی اندھیرا دور ہوا، تھا قہر جگ پہ عذابوں میں سب پھنسے تھے ہوئے، تھا قہر جگ پہ عذابوں میں سب پھنسے تھے ہوئے، جو آپ آئے تو رحمت کا پھر نزول ہوا، جو آپ آئے تو رحمت کا پھر نزول ہوا، جو آپ آئے تو رحمت کا پھر نزول ہوا، نہ جان پایا کوئی بھی شاہ کی عظمت کو، نہ جان پایا کوئی بھی شاہ کی عظمت کو.